مجلس کا پہلا سجدہ ادا کریں ان کے فوراً بعد شاعر اہل بیت شاعر آل یاسین جناب سمر عباس، ان کے فوراً بعد شاعر اہل بیت جناب سید حسن حیدر نقوی صاحب، اور انشاءاللہ ٹھیک 9:30 کے قریب شہباز پاکستان جناب ثاقب منتظر مہدی صاحب انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے، اور جیسے جیسے شیڈیول کہیں آتے جائیں گے آپ کی خدمت میں سرمہرے ہوتے جائیں گے، مل کر خاندان زہرا پر بلندر کربلا کا میدان 9 لاکھ شامیوں کے سامنے آ گیا میرا بادشاہ، میرے بادشاہ عباس نے آپ کے ساتھ ایک لکیر کھینچی، 9 لاکھ شامی جن کے کہنے لگ پڑے عباس کی لکیر کیوں کھینچی، بادشاہ کے چہرے پہ جلال آیا، بادشاہ فرماتے ہیں واہل باتیں الگ ہیں یا حل باتیں الگ، واہل باتیں الگ ہیں یا حل باتیں الگ، تیرے ارادے الگ ہیں میرے ارادے الگ، اور لکیر کھینچ کے بتلا دیا غازی نے امام زادے الگ ہیں حرام زادے الگ، ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے، ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے، لڑنے کو مگر کوئی بھی تیار نہیں ہے، ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے، لڑنے کو مگر کوئی بھی تیار نہیں ہے، بازو بھی کٹائے اور نہ چھوڑے دریا، حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار، کیا بات ہے بھائی، ایک سلوار پڑھو بلند آواز ہماری جہاں جس کے گھر
उठाओ बोलो हैदरी मौलाना सवाजी मौलाना हुसैन बादशाह हम नाते पासे गाजी के लिए बनेगा नाते पासे गाजी के लिए बनेगा क्या क्या पूछे हुसैन ते मैं तजनिया समझे हाथ उठा के बोलो है